अस्सलाम वालेकुम सबको, उम्मीद से एक बार फिर। तो जी ये नज्जो ने दोबारा से बकौल उसके कि उसने अपना रिएक्शन रिकॉर्ड करा है, रिएक्शन की बच्ची रिएक्शन रिकॉर्ड करा रही है और तारा सिस्टर पे उसने इल्ज़ाम लगाया कि तारा सिस्टर ने गाली दी है। आपने किधर देखा कि गाली दी है? वो तो सबको मना करती है कि गाली मत दो। तुमने कैसे ये कह दिया कि मुझे गाली पड़वाई, मुझे गाली दी और इस तरह की बात तुमने की और धमकी दी। तुमको धमकी नहीं दी है बीबी, आपको धमकी नहीं दी है, आपको समझाया है कि आप बाज आ जाएं। आपने बहुत बड़े बड़े अंदर खाने कांड किए हुए हैं जो कि रिपोर्ट्स हमें मिली हैं और हम उसको सितारा की इजाजत के बगैर या अम्मा जी की बगैर इजाजत के हम कोई भी बात लीक आउट नहीं कर सकते। आप अंदर खाने बहुत कांड कर रही हैं, ठीक है ना। हम बोलते नहीं है, हमें पता है सब कुछ कि आप क्या आपने बकवासियात मचाई हुई है, क्या बदतमीजियां आपने मचाई हुई हैं, सब हमें पता है। ये गरीबी का ड्रामा जो है ना, आप किसी और को जाकर दिखाएं। 4-4 चैनल खोल के बैठी हैं, सारे चैनल्स पे आप अपलोडिंग करती हैं, आप अपना कर रही हैं, जो भी करती रहें, लेकिन बराए मेहरबानी फिर अपने घर को भी तवज्जो दें। आपने बहुत बकवास की। आपने अपने वीडियो में क्या कहा कि हाँ जी मैं तो चली जाऊंगी और ये है, अच्छा है कि इस पे पैसा लगेगा और जो है वो उसके पैसे हम जोड़ते हैं और इस तरह की आपने बातें की हैं। तो पैसे जोड़ने से पहले या तुमने केस के लिए और तारा सिस्टर के ऊपर बात करने से पहले तुम्हें सोचना चाहिए था कि तुम किससे पंगा ले रही हो। और तुमने कहा कि मैं तो चक्की पीसूंगी, हाँ ठीक है मुझे 2 वक्त की रोटी मिल जाएगी, फलाना है, अच्छा है अम्मा भी संभाले। क्यों, अम्मा तुम्हारे बाप की नौकर है? अम्मा क्यों संभालेंगी तुम्हारे बच्चों को? अम्मा क्यों संभालेंगी? तुम जाओ चक्की पीसो, कोई मसला नहीं है, कोई उसमें टेंशन नहीं है। आप जाएं, आपको काम पड़ते करते हुए मौत पड़ती है। आपको अपनी 2 वक्त की रोटी पकाने में भी जो थड़े हुए बनाती हो तुम्हें उस पे भी मौत पड़ती है। और तुम जाके कह रही हो कि अम्मा मेरे बच्चों को संभालेगी। क्यों संभालेगी तुम्हारे बच्चों को? तुमने उसको इसी काम के लिए तो यूज किया सारी जिंदगी। वो सितारा के पास बैठी हैं, सुकून से बैठी हैं और उनको वहां से कोई हिला भी नहीं सकता। सुकून से बैठी हैं, अपना चिल कर रही हैं। तुम्हारे बच्चे, तुम्हारे गलतियां, तुम्हारी हिमाकतों के और तुम्हारी कांड के जो सिले हैं वो अम्मा भुगतेंगी। क्यों बीबी, क्यों? जरा मुंह संभाल के बात किया करो। अम्मा क्यों जो है तुम्हारे बच्चों को संभालेंगी? तुम्हारा किया जो है ना तुम्हारा मियाँ संभालेगा। हम उसको इज्जत देते हैं क्योंकि सितारा उससे प्यार करती है। तुमने जो हरकतें की हैं, जिसके बाद तुम जाके कह रही हो ना कि चक्की पीसूंगी मैं, और अपने बारे में खुद ही बोली जा रही है अपने वीडियो में कि जी मैं तो खुश हूँ, मैं तो 2 वक्त की रोटी मिल जाएगी, क्योंकि उन्हें मौत पड़ती है ना अपनी 2 वक्त की रोटी बनाने में, घर के जाले उतारने में, सफाइयां करने में, उनमें मौत पड़ती है। तो जी आपका यही मसला है, आप 2 वक्त की रोटी भी नहीं बना सकती हैं, उसके लिए आप जेल जाना पसंद करेंगी। तो आप जाइए, शौक से जाइए, आपको शौक पूरा कर दिया जाएगा। और तुम बार-बार बाज नहीं आ रही हो तारा सिस्टर का नाम लेने से। तुम्हारा शौक जल्दी वो पूरा कर देंगी, अच्छे तरीके से तुम्हें समझ आ जाएगा तुमने किससे पंगा लिया है। दूसरी बात ये कि झूठी मक्कार औरत हो एक नंबर की तुम, झूठ बोलती हो। सितारा को तुम कह रही हो कि मुझे किस खाते में भेजा जाएगा, मुझे बताएं ना, मुझे बताएं ना। तुम्हें बताते हैं कि तुम सितारा को टॉर्चर कर रही हो, उसकी अम्मा को टॉर्चर कर रही हो, सितारा को बीमार किया तुमने, उसके सर में दर्द हुआ इतनी बुरी तरीके से, ना वो व्लॉग बना सकी, ना वो कुछ, उसका तुम डिस्टर्ब कर रही हो। वो उसकी रोजी रोटी है जो कि सारी दुनिया देख रही है। तुमने क्या किया, तुम्हें क्या आता है? वो जिस तरह अपने बच्चों को पाल रही है पूरी दुनिया देख रही है और माशाल्लाह माशाल्लाह कहते हैं, हमारा मुंह नहीं थकता कि वो किस तरीके से अपने बच्चों को संभाल रही है, किस तरीके से वो सारे काम कर रही है। और तुम ही लोगों में से उठ के वो आई है और उसने अपने आप को साबित किया है। लेकिन तुम जैसे कुछ बदनसीब लोग भी होते हैं जो 4 चैनल खोल के भी जो है ना वो अब गटर में ही बैठे हैं, जबान की वजह से, जबान और नीयत की वजह से। जो तुम्हारी नीयत है और जो तुम्हारी जबान है वो इतनी गंदी है कि वो तुम्हें आगे बढ़ने नहीं दे रही है। तुम सितारा के साथ रहने वाले लोगों को टारगेट करती हो, उनको टारगेट करती हो ताकि वो सितारा से हट जाएंगे। मैं नहीं डरती भाई, मैं तो नहीं डरती। तुम बड़ा इतरा इतरा के बोल रही थी, नहीं बोल, तुम्हारी फटी क्यों पड़ी थी इतनी केस केस के चक्कर में?
کیوں پھٹی پڑی تھی؟ تم نہیں ڈرتی ہو؟ نہیں ڈرو، اپنے گھر پہ اپنے خرچے پہ مت ڈرو، لیکن ایک بات بتاؤ کہ تم یہ ستارہ کے ساتھ رہنے والوں کو ٹارگٹ کیوں کر رہی ہو؟ وہ ان سے گلے ملتے ہیں، ان کے گھر آنا جانا ہے، تو تمہیں بڑی موت پڑ رہی ہے اس بات پہ؟ تمہاری خواہش بالکل پوری کر دی جائے گی۔ جو تم بار بار تم نے اپنے ویڈیو میں کہا کہ نہیں میں تو اماں سنبھالیں گی، اماں تمہارے باپ کی نوکر ہیں، جو تم نے زندگی بھر تم لوگوں نے اماں کا جو لہو پیا ہے، وہ ابھی بھی تمہارے بچے، تم چکی پیسنے جب جاؤ گی تو تمہاری اماں جو ہے، یہ جو اماں ہے، یہ ستارہ کو چھوڑ کے تمہارے بچوں کو سنبھالیں گی، تمہاری گھر کی دیکھ بھال کریں گی۔ کیوں؟ تنخواہ لگائی بھی تم نے اماں کی؟ بدتمیز عورت! ساری زندگی تم لوگوں نے یہ کیا ہے کہ اماں کو پریشان کیا ہے، ان کی زندگی کھائی ہے، ان کی کمائی کھائی ہے، اور اب بھی تم باز نہیں آتے ہو؟ تو یہ تو کوئی بات نہیں۔ تم اماں نے گھر بنایا، بڑے پیار سے بنایا تھا، بڑے تم ٹونٹنگ وے میں تم نے بات کی ہے، تو ایک بات بتاؤ کہ اس کے بعد تو جو بندہ رہ رہا ہے، اس نے اس کا جو بیڑا غرق کیا ہے، گھر کا جو گند پھیلایا ہے، جو جالے لگائے ہیں، جو دیواریں اور چھتیں تم نے جو گرا دی ہیں، اس کی جو لٹک رہی ہیں، جو اس کے پرزے لٹک رہے ہیں چھتوں کے، وہ اماں نے کیا ہے؟ رہتی تم ہو، تمہارے گند دوسرے صاف کریں گے آ کے؟ گندی عورت! اپنے آپ کو سنبھال کے رکھو، اپنے آپ کو ذرا ٹھیک سے رکھو، زبان کو اپنی لگام لگا کے رکھو، تمہاری بہت زبان تمہاری لترو تمہاری چلتی ہے۔ مینٹل ٹارچر تم کر رہی ہو ستارہ کو، اماں کو، دوسرے لوگوں کو، بہت تمہاری زبان چل رہی ہے۔ ابھی سیدھے سیدھے تمہارے پہ صرف ویڈیو بنائی جا رہی ہے، تمہارے کو چھیڑا نہیں جا رہا ہے، تم جو ہے نا غلط جگہ پہ پنگے لے رہی ہو۔ سب پتہ ہے تمہاری حرکتیں، تم پیچھے تم جو حرکتیں کر رہی ہو نا، جو تم لوگوں کو فونے گھما گھما کے ان کو پریشان کر رہی ہو۔ کیا ویڈیو میں تم دھمکیاں دے رہے ہو تم لوگ بیٹھ کے کہ ہاں ابھی پھر ہم اور باتیں کھول دیں گے؟ تو یہی تو کرتے آئی ہو، ادھر سے ادھر خبریں پہنچانے میں تم ہی تو ہو، پورا خاندان تباہ کرنے میں، پورا خاندان میں ایک بدنما داغ ہو تم ہی ہو۔ ویڈیو میں سامنے صاف نظر آ رہا ہے، تم میاں کو کیسے بھرتی ہو؟ صاف دیکھا ہے ہم نے کہ کیا تم کس طریقے سے برین واش کر رہی ہو اپنی اس کی بہن کے لیے، اس کی ماں کے لیے، تم آپ نے دیکھا نا، آپ نے یوں کیا نا، آپ اس کو سمجھا رہی ہیں بٹھا کے؟ تماشا لگایا ہوا تم نے ستارہ کی زندگی پہ، اماں کی زندگی پہ؟ دور ہٹو تم سے ستارہ اور اس کے جتنے بھی چاہنے والے ہیں، اور جتنے بھی لوگ اس کے ساتھ ملتے جلتے ہیں، ان کا نام لینا بند کرو، اور جو ہے نا انسان کی بچی بن کے بیٹھو، اپنے کام کرو۔ جو تم روٹیاں تھاپ رہی ہو جو تھڑے پہ، تم وہی کرتی رہو، اور صاف کرو اپنے گھر کو، اپنی گندگی کو۔ یہ صاف تمہارا باپ، تمہاری اماں نہیں آگے کریں گی، جو تم نے اپنی ویڈیو میں بولا ہے۔ ابھی میں ہاف اس کا ری ایکشن دیا ہے، میں نے ہاف تمہاری باتوں کا۔ تم نے بہت بکواس کی ہے، اور میں بہت تپی بیٹھی ہوئی ہوں، اور بھی لوگ میرے ساتھ جو ہیں وہ بھی تپے بیٹھے ہیں، کہ تم جو ہو بہت ہی عجیب گندی عورت ہو تم۔ شرم نہیں آتی تم کو؟ ایک ماں کے لیے تم کہہ رہی ہو کہ جو ہے وہ تمہارے آ کے گن صاف کریں گی، آ کے وہ گھر سنبھالیں گی میرے بچوں کو؟ تم نے دیا کیا ان کو، رسوائیوں کے سوا، دکھوں کے سوا؟ ان کی محنت کھاتے رہے ہو، ان کی محنت کھا گئے ساری، اور اس کے بعد اب تم کہتی ہو کہ وہ تمہارے کو سنبھالیں گی؟ کیوں سنبھالیں گی؟ بہت تمہاری لترو چلتی ہے۔ جاؤ تم ایف آئی اے جاؤ، تمہارے کو بتاتے ہیں ہم، تمہارے ساتھ تو پیچھے آئیں گے، تمہارے اگینسٹ ہم کھڑے ہوں گے، سب کھڑے ہوں گے، سمجھ میں آئیے؟ ہم سب کھڑے ہوں گے، ایک بندے کا کیس نہیں ہوگا، ایک بندے کا کیس نہیں ہوگا، ستارہ سپورٹرز کی پوری ٹیم جو ہے نا وہ کھڑی ہوگی، کیونکہ تم ایک واحد بندی ہو جس نے ناک میں دم کیا ہوا ہے سب کی۔ کام کرنے دو ستارہ کو، ہم بار بار یہی کہتے ہیں ستارہ کو کام کرنے دو، تمہارا کوئی کام نہیں ہے کہ تم ڈسٹرب کرو ان کی زندگیوں کو، بیٹھو نا اپنے گھر پہ۔ ہاں تمہارا شوہر جا سکتا ہے جب مرضی، وہ بھی ساجد بھائی سے پوچھ کے، ستارہ سے پوچھ کے، ان کو بتا کے، وہ ان کی بہن ہے، ان سے پیار کرتی ہے، تمہارا کوئی رول نہیں ہے، تم کچھ بھی نہیں ہو۔ تو جی میں اتنا لمبا اس عورت کے اوپر ٹائم ویسٹ نہیں کرنا چاہتی تھی، اس کی میں نے آدھی ویڈیو دیکھی ہے، میں نے کہا پہلے میں آدھی کا اس کا جواب دوں، اس کا منہ توڑوں، یہ باز نہیں آتی ہے۔
کسی صورت بھی نہیں ہٹ رہی ہے، کسی صورت بھی اس کا منہ نہیں بند ہو رہا ہے، چڑیل کہیں کا. تو جو ہے نا نیکسٹ میں اور واچ کرتی ہوں اس نے کیا بولا ہے، اس پہ دوبارہ ری ایکشن دیں گے انشاءاللہ، آپ کے سامنے لے کر آؤں گی کہ یہ پیٹ پیچھے بہت کانڈ کر رہی ہے، اور بہت ساری چیزیں جو پہلے مجھے نہیں بتاتی وہ سامنے آئی ہیں میرے، یہ کانڈ کر رہی ہے. یہ آپ اس کو یہ نہ سمجھے کہ یہ صرف ایک گھریلو عورت ہے، غریب عورت ہے، اپنے آپ کو غریب لاچار دکھانے والی عورت جو ہے نا، وہ اتنی پلاننگ پلاٹنگ میں شامل ہے کہ آپ کی سوچ ہے کہ اس نے ساری تباہیاں اس عورت نے کی ہوئی ہیں. اس کو خاندان کی پھپے کٹنی کا خطاب دیا جائے، اس کو بالکل اس طرح ہی رکھا جائے کہ یہ خاندان کی پھپے کٹنی ہے، اور واقعی ہے. تو ٹھیک ہے جی، چلے میں اب آف کرتی ہوں، اور انشاءاللہ دوبارہ اسی نجو پھپے کٹنی کے اوپر میں دوبارہ ری ایکشن دیتی ہوں کہ اس نے آگے کیا بکواس کی ہے. یہ اپنا منہ نہیں بند کرے گی تو یہاں سے لوگ بھی چپ نہیں ہوں گے، ستارہ کے چاہنے والے اس کو نہیں چھوڑیں گے. بہت بدتمیزیاں اس نے پھیلا رکھی ہیں، بہت زیادہ زبان چلا رہی ہے، ہماری بہنوں کے نام لے رہی ہے. تو ٹھیک ہے، پھر بھگتے پھر. چلیں جی، اللہ حافظ، میری طرف سے سب کو اللہ حافظ.